اور میں ایک عرض مقدسہ کے لیے دعا کرتا ہوں، یا اللہ یہ عرض مقدسہ، یہ حرمین طیبین کی پاک سرزمین، الہ العالمین تو اس زمین کو ہر فتنے سے بچائیو، الہ العالمین یہ زمین، یہ پاک سرزمین کاش کی حرمین طیبین کی پاک سرزمین، یا الہ العالمین یہ ناپاک یہودیوں سے اس کو محفوظ فرما دے، اور ناپاک عیسائیوں سے محفوظ فرما دے، یا اللہ اس پاک سرزمین کی تو حفاظت فرما، اور اس پاک سرزمین کی حفاظت کرنے والوں کی بھی الہی تو حفاظت فرما، اللہ تو اپنا کرم فرما، اور ہمیں جو نسبت ہے اس سرزمین مقدس سے، اس عرب کی سرزمین سے، اس حرمین طیبین کی سرزمین سے، اور اس عرض مقدسہ سے، وہ اللہ جانتا ہے کہ اسی نسبت کو تو ہم اپنے لیے باعث انحدار سمجھتے ہیں، اے اللہ اس عرض مقدسہ کو بچا اور تمام فتنوں سے محفوظ فرما، اور جو دشمن نگاہیں اٹھائے کھڑے ہیں الہی، جو دین ہیں الہی ان کو تباہ کر دے، اور اس عرض مقدسہ کو تو ہر فتنے سے بچا لے، یا اللہ حرمین طیبین کو ہر فتنے سے محفوظ فرما لے، اور دعا کرو کہ اللہ تعالی ہمارے قبل اولا اور بیت المقدس کو بھی یہودیوں کے ناپاک قدموں سے پاک کر دے، اللہ ہمارے سب مقامات مقدسہ کو یہودیوں سے پاک کر دے الہ العالمین، اور سب اسلام کا بول بالا ہو، اور ہر جگہ الہی توحید کا بول بالا ہو، اور دل میں حسرم کی عظمتوں کے جھنڈے رہ رہے ہیں، یا اللہ ان سب حضرات کو اپنی اور یہ آئندہ کے لیے